प्रेज़ गॉड। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको लंबी हयाती दे। अजीज़ों, हमने एक सिलसिला शुरू किया है कि हम मसीही अकीदे को बगौर बड़े विस्तार और बड़ी क्लैरिटी के साथ सीखने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि हम खुदावंद यीशु मसीह के वादा के मुताबिक कि जब हम सच्चाई से वाकिफ़ होंगे तो सच्चाई हमें आज़ाद करेगी, तो हम उस आज़ादी को पा सकें। अजीज़ों, हमने बहुत डिटेल के साथ खुदावंद खुदाए ज़ुल जलाल एलोहीम को खुदावंद के कलाम से सीखा है। फिर यीशु मसीह नासरी के बारे में, उसकी सिफ़ात के बारे में हमने बहुत डिटेल में सीखा है। आज जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसलिए अपने कलम, अपने पेपर्स को अपने सामने रखें, क्योंकि आज मैं आपके सामने कुछ बिदअतें रखना चाहता हूँ, कुछ कल्ट्स रखना चाहता हूँ। क्योंकि जहाँ पर सच्ची तालीम है, जहाँ पर सच्चे खुदावंद के आशिक हैं, जहाँ सच्चे इबादत गुजार हैं, वहाँ पर बिदअतें भी हैं, वहाँ पर भेड़ की खाल में भेड़िए भी हैं। सो हमने इससे पेशतर के वो हमें फाड़ें, हमें उन्हें आइडेंटिफाई करके उन्हें यीशु के नाम में दूर करना है। सो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मसीही चर्च के अंदर, चाहे वो कोई भी कौन सा भी चर्च हो, दो किस्म की बिदअतें होती हैं। आपके सामने डिस्प्ले हो रही है। एक बिदअत जो है वो है एक्सटर्नल बिदअत, जो बाहर से हमारी चर्च में आती है और हमें गुमराह करती है, और दूसरी है इंटरनल बिदअत, यानी इंटरनल कल्ट्स है, जो चर्च में खुद पैदा होती हैं और चर्च उनकी वजह से टूटता है और हमारा ईमान ख़त्म हो जाता है। तो ये सब बातें जो आज हमसे हम सीखेंगे, ये भी मसीही अकीदे को सीखने का एक हिस्सा है। सो इब्तिदा में मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ कि यीशु मसीह नासरी के बारे में हमने सीखा कि वो खुदा का इकलौता बेटा है। वो रूल कुद्दुस की कुदरत से कुंवारी मरियम से, मुकद्दसा माँ मरियम से पैदा हुआ। वो खुदावंद है, वो मसीह है। उसने दुख उठाया, वो मसलूब हुआ, मरा, दफन हुआ, फिर आलम रवा में उतरा, फिर जिंदा हुआ, आसमान पर चढ़ गया, खुदा बाप के दाहिनी तरफ बैठा है, और फिर वहाँ से वो जिंदा और मुर्दों की अदालत के लिए वापस आने वाला है। ये बातें हमने सीखी। आज जो बात हमने सीखनी है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जो एक्सटर्नल कल्ट है, जो दूसरे मज़ाहिब हैं, दूसरे अकीदे हैं, वो क्लेम करते हैं कि वो ये यीशु मसीह नहीं बल्कि उनका कोई पैगंबर या उनका कोई शख्स है, वो बात सीखनी है। और वो बात हमें डिट्रॉनमी यानी इस्तिस्ना 18 बाब में मिलती है, 15वीं आयत से आगे है। यहाँ पर मूसा खुदावंद के सामने है और खुदावंद मूसा से एक वादा करता है, और गैर कौमें इस वादे को लेके साबित करने की कोशिश करती हैं कि उनके पैगंबर जिन पर वो भरोसा रखते हैं, उनके नबी या कोई भी इस वादे के नबी हैं या इस वादे के फर्जंद हैं। सो आइए पहले इसको देखते हैं। इस्तिस्ना 18 बाब के अंदर खुदावंद मूसा से फरमाता है, और इस पारे के अंदर, इस हिस्से के अंदर कलाम खुदा के एक दफ़ा नहीं बल्कि ये बात 2 दफ़ा कही गई है। खुदावंद फरमाता है, खुदावंद तेरा खुदा तेरे लिए तेरे ही भाइयों में से मेरी मानिंद एक नबी बर्पा करेगा, तुम उसकी सुनना। ये तेरी उस दरख्वास्त के मुताबिक होगा जो तूने खुदावंद अपने खुदा से मजमा के दिन हुरब में की थी, कि मुझको ना तो खुदावंद अपने खुदा की आवाज़ फिर सुननी पड़े और ना ऐसी बड़ी आग ही का नज़ारा हो ताकि मैं मर ना जाऊं। और खुदावंद ने मुझसे कहा कि वो जो कुछ कहते हैं सो ठीक कहते हैं, मैं उनके लिए उन्हीं के भाइयों में से तेरी मानिंद एक नबी बर्पा करूंगा और अपना कलाम उसके मुंह में डालूंगा, और जो कुछ मैं उससे हुक्म दूंगा वही वो उनसे कहेगा। और जो कोई मेरी इन बातों को जिनको वो मेरा नाम लेकर कहेगा ना सुने, तो मैं उनका हिसाब उससे लूँगा। मेरे भाई, यहाँ पर मूसा से खुदावंद एक मूसा जैसा नबी मूसा के भाइयों में से बर्पा होगा, उसका वादा करता है। सो आज हमने बड़ी क्लैरिटी से देखना है कि यीशु मसीह वो नबी कैसे है, यीशु मसीह
کس طرح وہ نبی ہے اور کس طرح یہ بدعت مسیحیت میں بڑھتی جا رہی ہے کہ یسوع مسیح وہ نبی نہیں ہے بلکہ کوئی اور وہ نبی ہے۔ دیکھیں بہت سارے مذاہب ہیں، میں تھوڑی دیر کے لیے آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ جیسے یہودی یسایہ نبی کو وہ نبی کہتے ہیں، یعنی وہ نبی جو موسیٰ سے خدا نے وعدہ کیا، وہ کہتے ہیں کہ یسایہ نبی، صدوقی جو لوگ ہیں وہ ایلیا کو وہ نبی کہتے ہیں۔ ہمارے بھائی مسلم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ نبی کہتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اور کچھ آیات ہیں جن کو وہ بیس میں رکھتے ہیں، اور وہ آیات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اس سے پیشتر ہم خداوند یسوع مسیح کو وہ نبی ثابت کریں کلام مقدس کے ذریعے۔ دو آیات ہیں جن کو بیس رکھ کے ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ نبی کہتے ہیں۔ ایک استثنا 34 باب اور اس کی 10ویں آیت ہے، یہاں مرقوم ہے، اور اس وقت سے اب تک بنی اسرائیل میں کوئی نبی موسیٰ کی مانند جس نے خداوند کے روبرو باتیں کی نہیں اٹھا۔ یہاں پر استثنا 34:10 میں مرقوم ہے کہ کوئی نبی بنی اسرائیل سے نہیں اٹھا جو موسیٰ کی طرح خدا سے روبرو ہوا۔ تو اس بات کو لے کے وہ کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل سے نہیں بلکہ غیر اقوام سے یا اسماعیلیوں سے وہ نبی آئے گا، بنی اسرائیل سے نہیں آئے گا۔ تو یسوع مسیح وہ نبی نہیں بلکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ دوسری آیت جس کو وہ بیس کرتے ہیں وہ یہ ہے استثنا 33 باب اور دوسری آیت، یہاں پر مرقوم ہے، اور اس نے کہا خداوند سینا سے آیا، شعیر سے ان پر آشکار ہوا، وہ کوہ فران سے جلوہ گر ہوا اور لاکھوں قدسیوں میں سے آیا، اس کے دائنے ہاتھ پر ان کے لیے آچی شریعت تھی۔ اس آیت کے اندر سے بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات یہاں خداوند فروغ کرتے ہیں، کیونکہ اگر ہم دیکھیں تو کوہ سینا سے حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے، یعنی جو کوہ سینا ہے اس آیت کے اندر جو لکھا ہے کہ کوہ سینا سے خداوند آیا، تو وہ موسیٰ نبی کو، یہودیوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ اور پھر شاعر سے ان پر آشکار ہوا، تو یہ شاعر کا جو جگہ ہے وہ فلسطین یا بیت لحم کی جگہ ہے جہاں پہ یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی، جہاں پہ یسوع مسیح مقدسہ ماں مریم سے پیدا ہوئے۔ یہ جو شعر کا ایریا ہے اس کو یسوع مسیح ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ اور پھر غور سے سنیے جس بیس پہ مسلمان بھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہیں کہ وہ نبی جس کے بارے میں استثنا 18 باب میں لکھا ہے وہ ہیں، تو وہ اس آیت کے اندر جو لفظ کوہ فرعون لکھا ہے، تو کوہ فرعون جو ہے وہ عرب، دشت عرب ہے، وہ اس جگہ کو کہا جاتا ہے، اور وہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں۔ ان دو آیات کو بیس رکھ کے وہ کہتے ہیں کہ جس نبی کے بارے میں خداوند خدائے ذوالجلال الہیم نے موسیٰ سے وعدہ کیا وہ نبی اور کوئی نہیں بلکہ ہمارے نبی ہیں، بلکہ اور یسوع مسیح ناصری نہیں ہیں۔ لیکن صرف اسی بیس کو بات کو رکھ کے جس میں کلیئرلی کہیں بھی نہیں لکھا، ہم اتنا بڑا دعویٰ نہیں کر سکتے۔ ہم نے جاننا ہے کہ جو آیت جہاں پر خداوند نے ایک بار نہیں 2 بار کہا ہے کہ میں تیرے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا، تم اس کی سننا، وہاں پر یہ باتیں کس طرح لکھی ہیں؟ کیونکہ دیکھیں اس سے پیش کر کے ہم آگے جائیں، اس نبی کی ضرورت کیا تھی؟ 2 ریزن سے، 2 مقاصد تھے اس نبی کی کہ برپا ہونے کے لیے۔ پہلا تو یہ ہے، اگر ہم ڈیٹرانومی 4:24 میں جائیں تو وہاں پہ مرقوم ہے کیونکہ خداوند تیرا خدا بھسم کر دینے والی آگ ہے، وہ غیور خدا ہے، یعنی وہ اس آگ کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ اب ہم اسے دیکھنا نہیں چاہتے، اب ہم اس کو سننا نہیں چاہتے، ہمیں اس کا کوئی ریپرزینٹیٹو، اس کا کوئی متبادل چاہیے۔ تو پہلا ریزن خدا نے وہ نبی اس لیے دینا تھا کہ جو بھی وہ نبی ہوگا وہ خدا کو ریپرزینٹ کرے گا، وہ خدا کی مانند ہوگا، وہ خدا کی آگ کی طرح پاک اور گناہ سے مبرہ ہوگا۔ اور کلام مقدس کہتا ہے کہ سب نے گناہ کیا، کوئی ایسا نہیں جو گناہ گار نہیں، اور یسوع مسیح ناصری کے لیے قرآن شریف کہتے ہیں کہ وہ پاک بیٹا ہے اور اس نے کبھی گناہ سے واقف نہیں ہوا۔ تو یہاں پر جس نبی کی ضرورت تھی اس کی پہلی ریزن یہ تھی کہ وہ اس آگ کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے اور تاکہ وہ مر نہ جائے۔ اگر اس کو ہم دیکھنا چاہیں، میں چاہوں گا کہ ہم استثنا 18 باب 16 آیت کو دیکھ لیں۔ وہاں پر مرقوم ہے، یہ تیری اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تو نے خداوند اپنے خدا سے مجمع کے دن حورب میں کی تھی، کہ مجھ کو نہ تو خداوند اپنے خدا کی آواز پھر سننی پڑے اور نہ ایسی بڑی آگ ہی کا نظارہ ہو تاکہ میں مر نہ جاؤں۔
سو یہ ایک پہلا ریزن تھا۔ دوسرا ریزن جو ہے اسی باب کے اندر 9ویں آیت سے 12ویں آیت میں مرقوم ہے، جب تو اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے پہنچ جائے تو وہاں کی قوموں کی طرح مکروہ کام کرنے نہ سیکھنا، تجھ میں ہرگز کوئی ایسا نہ ہو جو اپنے بیٹے یا بیٹی کو آگ پر چلوائے، یا فالگیری یا شگون نکالے، یا افسونگر اور یا جادوگر یا منتری یا جنات کا آشنا یا رمال یا ساحر ہو، کیونکہ وہ سب جو ایسے کام کرتے ہیں خداوند کے نزدیک مکروہ ہیں، اور ان ہی مکروہات کے سبب سے خداوند تیرے خدا ان کو تیرے سامنے سے نکالنے پر ہے۔ تو خداوند اپنے خدا کے حضور کامل رہنا، کیونکہ وہ قومیں جن کا تو وارث ہوگا شگون نکالنے والے فالگیر کی سنتی ہیں، پر تجھ کو خداوند تیرے خدا تجھے ایسا کرنے نہ دے گا، کیونکہ وہ ایک نبی برپا کرے گا جو ہر وقت اس کے ساتھ ان کی گائیڈ میں رہے گا، یعنی وہ نبی زندہ ہوگا اور ہر وقت گائیڈ کرے گا، ہر وقت انہیں ان چیزوں سے، بت پرستی سے اور فالگیری اور ان تمام مکروہات سے، مکروہ چیزوں سے بچائے گا اور باز رکھے گا۔ تو یہ دو ریزنز ہیں جس کی وجہ سے وہ نبی جس کے بارے میں بات ہوتی ہے خداوند نے جس کی وعدہ کیا تھا اس کا آنا تھا۔ ایک چیز میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ یسایہ نبی کے بارے میں بات ہوتی ہے، ایلیہ نبی کے بارے میں بات ہوتی ہے، لیکن اگر آپ خداوند کا کلام نیا عہد نامہ پڑھیں تو جب یسوع مسیح موجود تھے، جب یسوع مسیح خدمت کرتے تھے، تب تک لوگ اس نبی کو تلاش کرتے تھے۔ تو یعنی ان کو نہ تو یسایہ نبی وہ نبی دکھا، نہ ہی ایلیہ وہ نبی دکھا، بلکہ وہ ابھی تک جب تک یسوع مسیح اس دنیا میں نہ آئے تھے یا جب تک تھے تب تک وہ ڈھونڈتے تھے۔ کیونکہ اس کی شہادت ہمیں کہاں ملتی ہے؟ جب یوحنا 1:19 سے 36 آیت اگر ہم پڑھتے ہیں، پوری پڑھیں، آپ پڑھیے گا ضرور۔ فریسیوں نے یوحنا کے پاس لوگ بھیجے ان سے پوچھنے کے لیے، دیکھیں کیا پوچھتے ہیں، اور یوحنا کی گواہی یہ ہے کہ جب یہودیوں نے یروشلم سے کاہن اور لاوی یہ پوچھنے کو اس کے پاس بھیجے کہ تو کون ہے، کیونکہ یوحنا بپتسمہ دیتا تھا، توبہ کی تعلیم دیتا تھا، تو لوگ جوگ در جوگ اس کے پاس آتے تھے تاکہ وہ آنے والے غضب سے بچ جائیں۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھ کے تمام یہودیوں نے، فقیہ و فریسیوں نے لوگ اس کے پاس لاوی بھیجے تاکہ اس سے دریافت کریں کہ وہ کون ہے۔ تو اس نے اقرار کیا، انکار نہ کیا بلکہ اقرار کیا کہ میں مسیح نہیں ہوں، وہ کہتا ہے۔ دوسرا، انہوں نے اس سے پوچھا پھر تو کون ہے؟ کیا تو ایلیہ ہے؟ اس نے کہا میں ایلیہ بھی نہیں ہوں۔ کیا تو وہ نبی ہے؟ اس نے جواب دیا میں نہیں ہوں۔ یہاں پر یوحنا بپتسمہ دینے والے نے کہا کہ میں وہ نبی نہیں ہوں۔ پھر آگے یوحنا بپتسمہ دینے والا کیا کہتا ہے؟ یہ باتیں یردن کے پار بیتانیہ میں واقع ہوئی جہاں یوحنا بپتسمہ دیتا تھا۔ دوسرے دن اس نے یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھ کر کہا دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ یہ وہی ہے جس کی بابت میں نے کہا تھا کہ ایک شخص میرے بعد آتا ہے جو مجھ سے مقدم ٹھہرا ہے کیونکہ وہ مجھ سے پہلے تھا۔ پریز گاڈ، کیونکہ وہ مجھ سے پہلے تھا، یعنی اس نے کہا میں نہیں ہوں بلکہ یہ ہے۔ یسوع مسیح کی طرف اشارہ دے کے کہتا ہے کہ دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ یہ ہے وہ مسیح، یہ ہے وہ نبی جس کے بارے میں موسیٰ فرماتا ہے اس کے پیچھے چلو، اس کی سنو، کیونکہ یہ روح اور آگ سے بپتسمہ دیتا ہے۔ پریز گاڈ۔ متی 11 اور 3 سے 6 آیت میں یہی کام یسوع کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب یوحنا استباغی اپنے شاگردوں کو یسوع کے پاس بھیجتا ہے اور وہ سوال کرتے ہیں، اور یوحنا نے قید خانہ میں مسیح کے کاموں کا حال سن کر اپنے شاگردوں کی معرفت اس سے پوچھوا بھیجا کہ آنے والا تو ہی ہے، وہ نبی تو ہی ہے، یا ہم دوسرے کی راہ دیکھیں؟ یسوع نے جواب میں اس سے کہا کہ جو کچھ تم سنتے اور دیکھتے ہو جا کر یوحنا سے بیان کرو، اور کہ اندھے دیکھتے اور لنگڑے چلتے پھرتے ہیں، کوڑی پاک صاف کیے جاتے ہیں، بہرے سنتے ہیں اور مردے زندہ کیے جاتے ہیں، اور غریبوں کو خوشخبری سنائی جاتی ہے۔ مبارک ہے وہ جو میرے سبب سے ٹھوکر نہ کھائیں۔ میرے بھائیوں، یہاں یسوع نے انکار نہیں کیا کہ میں وہ نبی نہیں، بلکہ اس نے اقرار کیا کہ میں وہی ہوں جس کا لوگ انتظار کرتے ہیں، میں ہی وہ نبی ہوں۔ پریز گاڈ۔ اور میں اب یہ باتیں ایسے نہیں کر رہا، ہم یہ کلام مقدس سے باتیں ثابت کریں گے،
लूका 24:44 का यीशु मसीह फरमाते हैं, फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वो बातें हैं जो मैंने तुमसे उस वक्त कही थी जब तुम्हारे साथ था, कि जरूर है कि जितनी बातें मूसा के तौरात, नबियों के सहीफे और ज़बूरों में मेरी बाबत लिखी हैं पूरी हो। मूसा की तौरात यानी इस्तिस्ना में क्या लिखा है कि मेरी बाबत वो नबी आएगा। हालेलुया। अगर आप पैदाइश 3:15 को हटा लें तो यही दूसरी बड़ी पेशन गोई है जो यीशु मसीह नासरी के बारे में तौरात में लिखी है कि मेरी तरह, मेरी मानंद खुदा तुम्हें एक नबी देगा। हमने बड़ी विस्तार से इस बात को सीखना, हमने देख लिया कि वो नबी और कोई नहीं, हमारे खुदा यीशु मसीह नासरी हैं। लेकिन आए इससे पहले कि हम इस बात पर खड़े हो जाएं, इन आयात को बड़े गौर से देखते हैं। इस्तिस्ना 18 बाब उसकी 18वीं देखें, वहाँ लिखा है एक नबी बर्पा करेगा। तो यहाँ पर जो हिब्रू इब्रानी ज़ुबान में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, जो सेंटेंस इस्तेमाल हुआ है, वो है कुम नबिया। कुम नबिया, कुम का मतलब है खड़ा करना, उठाना या जाहिर करना, कुम का मतलब है। यानी जब खुदा को पुकारें और खुदा गैरत में खड़ा होता है, वहाँ भी लफ्ज़ कुम इस्तेमाल हुआ है। और नबिया यानी नबी, और उसका मतलब है कि वो जो कि किसी के बिहाफ में, किसी के जगह खुदावंद खुदा जुल जलाल के आगे शिफायत करे, उसकी बातों को उस तक पहुँचाए, या उसकी बिहाफ पे काम करे, या एक ज़रिया, एक वसीला हो खुदा तक रसाई का। नबी का जो बेसिकली मतलब है। और फिर वो इंसान और खुदा के दरमियान खुदा के मैसेजेस, खुदा की तालीमात को, सही और सच्ची बातों को जो खुदा की हैं वो इंसान तक पहुँचाए। तो ये कुम नबिया वाली की बात है। फिर दूसरी बात इसी आयत के अंदर वो ये है कि मैं तेरे भाइयों में से, कुम नबिया तेरे भाइयों में से, यहाँ पर जो तेरे भाई हैं यानी इसका मतलब यहाँ पर साफ है कि इस्राइल यानी जेकब, याकूब की औलाद में से। और अगर हम ये लफ्ज़ जो देखें, जो यहाँ पर अख इस्तेमाल हुआ है, अखीम इस्तेमाल हुआ है, जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो सबसे पहले पैदाइश 4 बाब और उसकी दूसरी आयत में है। यहाँ पर जो इस्तेमाल हुआ है वो काहिन का भाई हाबिल पैदा हुआ। यहाँ पर जो लफ्ज़ भाई है यानी एक ही बाप की औलाद, एक ही बाप के तुख़म से, एक ही बाप से पैदा होने वाला भाई। तो यहाँ पर याकूब की बात होती है। यहाँ पर याकूब के जो बेटे हैं, 12 बेटे, 12 कबीले, उनमें से ये नबी पैदा होगा। फिर जो अगली बात इसमें लिखा है कि मेरी मानंद, 18वीं आयत की बात कर रहे हैं, मेरे भाइयों में से मेरी मानंद नबी बर्पा होगा। तो अगली जो मेरी मानंद लफ्ज़ है वो लफ्ज़ जो बाइबल में लिखा गया है उसका मतलब है कमोख। वो असल लफ्ज़ है काफ, मैम, वाव और काफ सफीट, ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कमोख। और इसका मतलब है कि बिल्कुल सेम, सिमिलैरिटी, एक जैसी बातें हों दोनों में, जैसे मूसा की ज़िंदगी में थी वैसे ही उसकी ज़िंदगी में हो। अगली आयत के अंदर हम इन तमाम सिमिलैरिटीज़ को देखेंगे और देखेंगे कि किस तरह यीशु मसीह नासरी मूसा की मानंद वो नबी हैं। क्योंकि देखें, अगर सवाल करते कभी आप यीशु मसीह को नबी कहते हैं, कभी उसको मसीह कहते हैं, कभी खुदावंद कहते हैं, तो मेरे भाइयों ये लिस्ट आपके सामने आ रही है। यीशु मसीह नासरी इस दुनिया के अंदर जब थे, दुनियावी ज़िंदगी गुजार रहे थे, तो उन्होंने बहुत सारे ऑफिसेस उनके पास थे। जिस तरह दाऊद बादशाह एक बादशाह भी था और एक नबी भी था, एक वर्शिपर भी था, उसके पास भी ऑफिसेस थे। उसी तरह यीशु के पास भी बहुत सारे ऑफिसेस थे और उनमें से एक ऑफिस नबी का ऑफिस भी था, नबी का काम भी था, जिसके बारे में इस्तिस्ना 18 बाब के अंदर लिखा है कि तेरे भाइयों में से तेरी मानंद एक नबी बर्पा करूँगा। तो जब यहाँ पर लफ्ज़ लिखा है कमोख तेरी मानंद नबी बर्पा करूँगा, तो कमोख कैसे यीशु मसीह नासरी हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने आप को आने वाले एपिसोड के लिए तैयार करें और तमाम उन क्लेम्स को जो इस 18 बाब के लिए लोग करते हैं कि कोई कहता है कि एलिया है, कोई कहता है कि यशाया नबी है, कोई कहता है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो उन सबको इन तमाम सिमिलैरिटीज़ में रखें और देखें कि क्या आया वो इस पेशन गोई पर पूरे उतरते हैं या हमारे खुदावंद यीशु मसीह इस पेशन गोई पे पूरे उतरते हैं। हमने
اس بدعت سے اپنے آپ کو بچانا ہے اور اپنے ایمان کو ڈگمگانے نہیں دینا۔ آنے والے ایپیسوڈ میں ہم نے اس چیز کو بہت غور سے دیکھنا ہے تاکہ ہم خداوند یسوع مسیح پر کامل ایمان رکھ کے آزاد ہو سکیں، تاکہ ہم اس آزادی میں اپنی زندگی اور آنے والی زندگی میں داخل اس آزادی کے ساتھ ہو سکیں۔ God bless you and God be with you. Amen.